अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं उसरार अहमद कसाना। कल हमने एक शो किया था, जो आपने देखा। असलम शाह साहब जो कि साबिक़ मेंबर हैं फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के, और बड़े जहांदीदा शख्स हैं, और उनके साथ एक सिलसिला हमने शुरू किया है, जो कि थोड़ा-सा तारीख़ी एतबार से मुख्तलिफ़ चीज़ों को डिस्कस करने वाला है। तो उसमें जो हमारा शो था, उसमें हम बात कर रहे थे सिखों के साथ जो कुछ हुआ है, और उनके साथ जो तक़सीम के वक़्त, तक़सीम हिंद के वक़्त जो मामलात हुए, और उसकी तमाम तर जो जिहतें हैं उनको कवर करने की कोशिश कर रहे थे। तो वो जो प्रोग्राम मैंने अपलोड करवाया, तो समहाउ पता नहीं क्या हुआ कि उसका तकरीबन कोई समझ लें कि 2/3 हिस्सा जो है वो तो चला गया, लेकिन मुकम्मल नहीं गया। तो ये पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि मुझे समझ नहीं आई कि ये क्या हुआ? सुबह फिर मैं जब उठा, तो मुझे उनका मैसेज आया हुआ था कि भई आपने कोई गड़बड़ हो गई है, क्या हुआ है? तो जब मैंने फिर उसको देखा, तो मुझे पता चला कि ये तो पूरा अपलोड ही नहीं हुआ। और फिर मैंने उसको देखा कि वाक़ईतन कहीं गड़बड़ हुई है हमारी तरफ से, या कुछ और मामलात हुए हैं। तो कुछ भी नहीं पता चला, क्योंकि मेरे पास तो पूरे का पूरा जो सिस्टम में वो जो शो था, वो पूरे का पूरा मौजूद था। अब वो क्यों नहीं अपलोड हुआ, कुछ समझ नहीं आई। बहरहाल, उसको जब मैंने दोबारा देखा और मैंने सोचा कि अब मैं क्या करूं, तो मैंने मशवरा किया, तो मुझे बताया गया कि आप ऐसे करें कि इसको एक पार्ट टू के तौर पर इसको आप दोबारा से, जो बाकी जो हिस्सा रह गया हुआ है, उसको आप अपलोड कर दें। तो वो जब मैं देख रहा था उसको, तो उसमें मुझे फिर हमारे दोस्त मरहूम जनाब डॉक्टर जहांगीर तमीमी साहब का जिक्र जो था, वो आपने पहले हिस्से में भी सुना होगा। और इस हिस्से में तो वो असलम शाह साहब बाकायदा उनकी जो बुक है, जिसकी जिससे उन्होंने उनकी रिसर्च से मुस्तफ़ीद होते हुए ये सारी बातें की थी, तो उनका ज़िक्र आ गया। तो अब वो जब मैं उनके बारे में सोच रहा था, तो मुझे ख़्याल आया कि शायद, अब ये अल्लाह ताला जानता है, हमें तो नहीं इन चीज़ों का पता होता, कि शायद वो ये चाह रहे होंगे कि भई मेरा ज़िक्र हुआ है, तो तुम मेरे दोस्त हो, तो बस इतने में ही जान छुड़वा लिए। तो मैंने सोचा कि मैं फिर अभी उनका हिस्सा जो है, जो मेरे पर कर्ज़ है, थोड़ा-सा 1-2 जुमले उनके लिए मैं बोल दूँ, क्योंकि मेरे साथ उनका बड़ा ज़ाती, बड़ा बड़ा ही अच्छा ताल्लुक गुज़रा है। और मैं उनकी आपको तस्वीर भी दिखाता हूँ, बस ज़्यादा उनकी तस्वीरें नहीं हैं। वो ये उनकी एक ज़रा तस्वीर देखिएगा। ये उनकी जो काफ़ी पुरानी तस्वीर है। ये उनकी, जब मेरा ख़्याल है ये नवाए वक़्त में कॉलम लिखते थे, तो ये शायद उसकी है। और फिर उनकी एक किताब भी मुझे याद है, मुझे भी उन्होंने दी थी। ये किताब जो थी ज़वाल से इक़बाल तक, और फिर एक और किताब भी उनकी है, इक़बाल साहिब हाल। तो वो, बल्कि ये जो किताब है इक़बाल साहिब हाल, ये उन्होंने मुझे काफ़ी अर्सा पहले दी, और स्पेशली दी कि एक किताब ये मैं आपको दे रहा हूँ, और दूसरी किताब जो है वो आपने जाके प्रोफ़ेसर अहमद रफ़ीक अख्तर साहब को मेरी तरफ से गिफ्ट करनी है। तो वो फिर मैंने उनकी अमानत जो थी वो प्रोफ़ेसर साहब तक पहुँचाई, उन्होंने उसको देखा और अपने पास रखा, और उन्होंने उसकी बड़ी तारीफ़ भी की थी। तो बल्कि मुझे याद है कि ये जो इक़बाल साहिब हाल है, इसमें उन्होंने वासिफ़ अली वासिफ़ साहब मरहूम की भी एक तहरीर जो है वो रखी हुई है उसमें साहिबान हाल के हवाले से, और उसमें एक जुमला मुझे याद है कि उसमें उन्होंने ये कहा था कि ये जो आम लोग होते हैं, ये फ़ार्मूले के अंदर होते हैं, ये फ़ार्मूले के मुताबिक चल रहे होते हैं। लेकिन जो साहिबान हाल होते हैं, वो फ़ार्मूले के बाहर होते हैं, और फ़ार्मूला जो है वो उनके ऊपर अप्लाई नहीं होता। तो मतलब एक अजीब-सी ये बहस फिर छिड़ जाएगी। लेकिन ये बात दुरुस्त है कि जो लोग भी साहिबान हाल होते हैं, जो साहिबान कैफ़ियत होते हैं या कैफ़ियात होते हैं, उनकी दुनिया कुछ ज़रा थोड़ी-सी अलग-सी होती है। और उनके बारे में जो साहिबान अक्ल कह लें, या जो 2 जमा 2 वाले लोग हैं, वो उस तरह नहीं सोच सकते कि जिस तरह साहिबान कैफ़ियत जो हैं, या साहिबान कैफ़ियात जो हैं वो सोचते हैं मुख्तलिफ़ चीज़ों के हवाले से। ये दोनों डिफरेंट रेल्म्स हैं, और दोनों अपनी जगहों पे ठीक है। जो साहिबान अक्ल हैं, वो भी वो अपनी जगह पे बड़ा ज़बरदस्त काम करते हैं। लेकिन जो कैफ़ियात की दुनिया है, वो अलग-सी दुनिया है। अब देखें ना, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर किसी को कोई मजाज़ी इश्क में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ है, तो उसकी जो कैफ़ियत होगी, वो एक आम आदमी जिसको जो उन कैफ़ियत से नहीं गुज़रा, वो नहीं समझ सकता।
इसी तरह ये जो मजाजी ताल्लुक है ना, तो जो हकीकी जब ताल्लुक बन जाए और जब आप मजाजी से हकीकी इश्क की तरफ बढ़ जाएँ, तो फिर उसकी तो कैफ़ियत फिर क्या होंगी, उसका तो बयान ही नहीं किया जा सकता। और फिर इकबाल जैसे जो लोग हैं जिनको जहांगीर तमीमी साहब ने कहा कि ये बहुत ज़बरदस्त किस्म के एक स्पिरिचुअल आदमी थे, सूफ़ी थे। तो फिर ज़ाहिर है वो जो कैफ़ियत हैं वो एक आम आदमी के समझने का वो फ़ील्ड नहीं है। तो इस लिहाज से जहांगीर तमीमी साहब जो थे वो भी इसी इसी दश्त की सियाही में गुज़रते रहे और उन्होंने उनके साथ मेरा बड़ा पुराना ताल्लुक था। बल्कि अभी मैं कॉलेज में था, तो उस वक़्त से ही उनके साथ एक ताल्लुक बना और मेरे कज़िन हैं लाहौर में इफ्तिख़ार चोइस साहब, उनके तवज्जुह से बना क्योंकि वो उनके दोस्त थे। मैं तो बिल्कुल छोटा था उस वक़्त, तो लेकिन उनके साथ आना-जाना शुरू हुआ, पंजाब यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में रहते थे वो। एक जो असिस्टेंट वार्डन का जो रूम होता है, उसमें वो रहा करते थे और कमरे में किताबें ही किताबें हुआ करती थी। और फिर उनकी जो जॉब थी वो थी साउथ एशिया सेंटर जो था, है बल्कि पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर। तो उस वक़्त बड़ा वो ज़बरदस्त किस्म का नया-नया बना था और हम जाते थे, बड़े खूबसूरत सा माहौल होता था पढ़ने का। तो हम भी वहाँ पे बुक्स लेके तो बैठ जाते थे पढ़ने के लिए। तो जहांगीर तमीमी साहब के साथ इस तरह ताल्लुक जो था वो उस्तवार हुआ और बड़ा अरसा वो जारी रहा और तादम मर्ग उनके साथ एक सिलसिला जो था मोहब्बत का, प्यार का, वो जारी रहा और वो हमेशा बहुत ही ज़बरदस्त इंसान थे, बड़े ही विटी थे, बहुत विटी थे और बहुत कुछ लोग उनको जिस तरह कहते हैं ना कि पहुँचे हुए थे, तो पहुँचे हुए लोगों में से थे। तो लेकिन साथ-साथ अपने फ़ील्ड के मास्टर थे, ऐसी-ऐसी किताबें उन्होंने लिखी हैं, ऐसी-ऐसी रिसर्च की हुई हैं। ये अभी-अभी जो आप प्रोग्राम देखेंगे इसका जो अगला हिस्सा है, वो आप देखिएगा कि असलम शाह साहब उसमें उनको कोट करते हैं और जिन लोगों ने उनको नहीं पढ़ा वो ज़रूर पढ़ें उनको और जो मेरे ऊपर कर्ज़ है, वो तो ख़ैर मैं नहीं अदा कर सकता लेकिन चूँकि आज उनका ज़िक्र आया था तो मैंने सोचा कि शायद ये जो एक हिस्सा नहीं चला, तो शायद मुझे कहा गया है कि उनके बारे में कुछ ना कुछ आपको बताऊँ। तो और वो ज़ाहिर है ये वो लोग हैं जो टीवी मीडिया पे नहीं आते हैं, ये अपनी तारीफ़ें नहीं सुनते हैं, ना तारीफ़ें करवाते हैं। गुमे हुए लोग होते हैं, छुपे हुए लोग होते हैं, इनको ढूँढना फिर आप लोगों का काम होता है। और इनका जो मरकज़ है जो जब ये फ़ौत हुए, तो इनकी जो कब्र मुबारक है वो पंजाब यूनिवर्सिटी में ही है और पंजाब यूनिवर्सिटी का जो कब्रिस्तान है वहीं पे है और मैं जब भी जाता हूँ तो कोशिश करता हूँ कि चंद लोगों की जो कबूर हैं जिनके ऊपर मैं कोशिश करता हूँ कि हर दफ़ा जाऊँ, उनमें से एक ये भी होते हैं, जहांगीर तमीमी साहब। और पंजाब यूनिवर्सिटी का जो कब्रिस्तान है उसमें हमारे जो दीगर दोस्त अहबाब थे पंजाब यूनिवर्सिटी के साथ जिनका ताल्लुक था सईद सलीमी साहब वगैरह और दूसरे लोग, ये इकट्ठे ही तकरीबन एक ही जगह पे इनकी कब्रें हैं। तो जो लोग भी वहाँ पे जाएँ, वो ज़रूर इनकी कब्रों पे जाके दुआ माँगा करें और जो नहीं जा सकते, उनसे मेरी भी गुज़ारिश होगी, मैं भी खुद भी करूँगा और आपसे भी गुज़ारिश है कि उनके लिए भी एक सूरह फ़ातिहा पढ़ के और 3 दफ़ा कुल वल्लाह पढ़ के उनको ज़रूर सवाब पहुँचाइएगा। ही वाज़ अ ग्रेट मैन, वंडरफुल स्कॉलर और वहाँ पे पंजाब यूनिवर्सिटी में ही उनकी जो कब्र मुबारक है उसमें बहुत सारे लोग उनके उनके चाहने वाले बहुत हैं, बड़ी तादाद में लोग हैं उनके और वो वहाँ पे जाते हैं और बल्कि कई लोग तो वहाँ पे जाके छोटा-मोटा वो उर्स वगैरह भी करने की कोशिश करते हैं और करते भी हैं, उनके साथ उनके जो उनके स्टूडेंट्स हैं बेशुमार हैं उनकी उनके साथ मोहब्बत है और बड़ा प्यार करने वाले आदमी थे। बड़े नफ़ीस किस्म के इंसान थे। अपना पजामा, कुर्ता सफ़ेद वाला और फिर पान-शान भी वो खाते थे। तो और फिर ख़ास उनकी एक जिसामत थी तो वो चलते थे तो बड़े ही अज़राए तफ़न्नुन ऐसी-ऐसी बातें कर जाते थे कि आप हँसते रह जाते थे। तो वो और फिर मेरे जो कज़िन हैं इफ्तिख़ार साहब उनके साथ उनकी ख़ास मोहब्बत थी। तो उनके साथ तो उनका वैसे ही बड़ा जब जब भी वो बैठते थे तो बहुत ही मज़ा आता था उनके साथ बैठने का और हँसते और हँसाते रहते थे और बड़े ही ज़बरदस्त इंसान थे। तो अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे और अल्लाह ताला उनका जो काम है उसको हमें जारी रखने की तौफ़ीक अता करे और मैं समझता हूँ कि ये जो लोग हैं इस तरह के लोग बड़े कम पैदा होते हैं और उन्होंने जिस तरह पंजाब यूनिवर्सिटी में अपना काम किया और बड़े लो प्रोफ़ाइल में रह के काम किया।
تو اپنے اسکالرلی ورک جو تھا ان کا وہ زبردست تھا، خاص طور پہ ساؤتھ ایشیا کے اوپر ان کی ریسرچ جو تھی وہ بڑی زبردست تھی، اور اقبال کے حوالے سے بھی، قائد اعظم کے حوالے سے بھی ان کے جو خیالات تھے پیور پاکستانی تھے، وہ پیور پاکستانی تھے، اور ان کے اندر ان کے انگ انگ میں پاکستان تھا، اور دین تھا اور پاکستان تھا. تو اس لحاظ سے بڑا ان کا زبردست علمی ایک سلسلہ جو تھا وہ ختم ہو گیا، اور اب میں جب لاہور جاتا ہوں تو مجھے بڑی کمی محسوس ہوتی ہے ان کی. تو آپ بھی ان کے لیے دعا کیجیے گا. ابھی آپ کو جو حصہ ہے ان کی باقی حصہ وہ میں آپ کو اس میں ساتھ ایڈ کرتا ہوں، اور وہ آپ دیکھیں گے اور دیکھیں کہ کیسے بیچارے جو سکھ کمیونٹی ہے ان کے ساتھ کیا کیا ہوا ہے، اور کیسے زیادتیاں ہوئی ہیں ان کے ساتھ، اور پھر اس کے اوپر آپ کامنٹ بھی کیجیے گا، اور انشاءاللہ پھر یہ جو سلسلہ ہے یہ جاری رہے گا. اور دونوں اچھا، چیزوں کو مکس کر دیں. اس کے بعد جب پارٹیشن ہو جاتی ہے، پارٹیشن کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ جو سلوک تھا بھائیوں کا وہ پھر بالکل ہی بدل جاتا ہے. نہرو اور پٹیل کو دیکھیں آپ جس طرح انہوں نے وہ کمال سلوک ہے، بہت کمال ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، یہی جہانگیر تمیمی صاحب لکھتے ہیں کہ پارٹیشن آلموسٹ ہو رہی تھی، قتل و غارت. میں خود جالندھر میں پیدا ہوا، جالندھر کی تحصیل نکودر. اگر صحیح تقسیم ہوتی which was not done، یہ جو ہماری جالندھر کی نکودر تحصیل تھی یہ would have been in پاکستان، اور یہ لاسٹ تحصیل ہوتی جس طرح نا لاہور کے ساتھ واگا یعنی 17 میل کے امرتسر ہے، ایکچولی وہ نکودر تحصیل ہوتا ہے. میں تو 5 سال کا تھا جس وقت یہ پارٹیشن ہوئی ہے ساری کی ساری. تو یہ جہانگیر تمیمی صاحب کہتے ہیں اپنی کتاب میں، وہ لکھی جو ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب یہ بڑی تباہی ہوئی ہے، میں صرف سکھوں کو نہیں کہتا، سکھوں کا بہت میجر سٹوپڈ اور اگلی رول تھا، لیکن ادھر سے بھی بہت زیادتیاں ہوئی ہیں، بہت قتل و غارت ہوا ہے، ریئیکشن ہوا، ریٹیلیشن ہوا. اینی ہاؤ یہ جب تقریباً پارٹیشن کمپلیٹ ہو رہی تھی تو ایسٹ اس زمانے کے، میں اس کو ایسٹ پنجاب کہوں گا کیونکہ وہ زیادہ سمجھنے میں آسانی رہے گی. سکھوں کا جو پنجاب تھا اس میں جو گورنر تھا، if I recollect properly his name was ترویدی. تو مسٹر ترویدی جو تھے، چندو لال ترویدی، چندو لال ترویدی نے سیکرٹ لیٹر لکھا ٹو آل ڈپٹی کمشنرز آف پنجاب. اب یہ لیٹر کا جو کانٹینٹ ہے وہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں. This could not have been issued without the prior permission of the Prime Minister of India, Jawaharlal Nehru, یا ایٹ لیسٹ پٹیل ہوا ڈپٹی پرائم منسٹر اینڈ منسٹر فار اور ہوم منسٹر. ایکچولی تو نہرو اور پٹیل کے درمیان پرائم منسٹر کے لیے بہت کمپٹیشن تھا. جب پارٹیشن کے بعد کانگریس پارٹی 100% پٹیل کو چاہتی تھی پرائم منسٹر. نہرو کو پرائم منسٹر بنانے والا گاندھی تھا. اس کا لاجک یہ تھا کہ نہرو زیادہ پڑھا لکھا ہے اور 54-55 ایئرس کا ہے اور میرے بیٹوں کی طرح ہے، وہ 70 سال کا ہے، تو اس کو انٹرنیشنل معاملات کی سمجھ نہیں ہوگی. اینی ہاؤ مسٹر چندو لال ترویدی رائٹس اے سیکرٹ لیٹر ٹو آل ڈپٹی کمشنرز. ذرا کانٹینٹ کو نوٹ کیجیے. لیٹر کا کانٹینٹ یہ ہے کہ یہ جو سکھ آ رہے ہیں وغیرہ پنجاب کی طرف سے، یہ بڑے لچے لفنگے ہیں، یعنی ہمارے والے پاکستان والے پنجاب سے جو جا رہے تھے، ہمارے والے پنجاب سے جو ادھر جا رہے ہیں سکھ جو جا رہے ہیں، جن کو انہوں نے اب یہ بڑے بدماش ہیں، لچے لفنگے ہیں، لوگوں کی ماؤں بہنوں کو غوار کر لیتے ہیں، بہت ڈینجرس ہیں اور بہت بڑا سیکورٹی رسک ہے. ان کو جب آپ سیٹل کرو تو کوشش کرو کہ ان کو سکیٹر کر کے سیٹل کرو تاکہ یہ ہمارے لیے مسئلہ نہ بنے. اب یہ 2 سکھ ڈپٹی کمشنر جتنے تھے پنجاب کے، اس میں صرف 2 تھے جو سکھ تھے جو ڈپٹی کمشنر. ایک کا نام تھا سردار کپور سنگھ. یہ جو آج نا علاقہ جس کو کہتے ہیں آج کل ہماچل پردیش، اس زمانے میں کانگڑا کہتے تھے، کانگڑا پرانے زمانوں میں، یہاں پر تھا سردار کپور سنگھ ڈپٹی کمشنر. اور دلی کے پاس جو ہریانہ صوبہ پنجاب کو کاٹ کے بنا ہے، گڑگاؤں کا جو علاقہ تھا وہاں پر ہوتا تھا سردار ترلوک سنگھ ڈپٹی کمشنر. ترلوک سنگھ تو بس وہ ذرا ٹھلا تھا، ڈر گیا، لیکن کپور سنگھ نے ہی روٹ بیک ٹو یہ گورنر کو ترویدی،
اس نے کہا یہ آپ نے کیا لکھ دیا ہے, سکھوں نے آپ کے لیے اتنی قربانیاں دی ہیں, قتل و غارت ان کا ہوا ہے, تباہی بربادی ہوئی ہے, آپ ان کو کہہ رہے ہیں یہ لچے لفنگے ہیں, یہ جائیں پیشہ لوگ ہیں, اور ان کو یہ کرو وہ کرو. یہ آپ نے سکھ قوم کی باقاعدہ بےعزتی کی ہے. You know what treatment was given to سردار کپور سنگھ. رات کے 2:30 بجے سرکاری جگہ سے اس کو اٹھا کے باہر پھینک دیا, اینڈ ہی واز ڈسمسڈ فرام سروس. آئی سی ایس تھا, انڈین سول سروس کا بندہ. یہ کچھ وقتوں کے بعد پھر یہ لوک سبھا کا ممبر وغیرہ بنا ہے. اب آئیے جو ایک اور سکھ تھا, بڑا ووکل, بڑا شور مچانے والا, اس نے انڈین لوک سبھا کے اندر کوشچن ریز کیا. اس زمانے, آج کل تو خیر وہ کام ختم ہو گیا نا, ہمارے ہاں تو بالکل ہی ختم ہو گیا ہے, ان کے بھی تقریباً ختم ہے. وہ ہوتا تھا کہ جی یہ سکھوں کے ساتھ یہ ٹریٹمنٹ کیوں ہوئی ہے. سوال ہے, آپ گورنمنٹ جواب دے کہ یہ اقدامات اٹھائے گئے ہیں, یہ وعدے تھے, کیوں پورے نہیں ہوئے. وہ جو اس نے پوائنٹ ریز کیے تھے ان کے پاس جواب تو کوئی نہیں تھا. بات تو ساری صحیح تھی, 100% صحیح تھی, مگر they are a very intelligent and a sharp people. ایکچولی جو ہندو قوم ہے نا, آپ کو اس کو کریڈٹ دینا پڑے گا. انہوں نے حکم سنگھ جو تھا نا, جس نے سوال ریز کیا تھا, اس کو انہوں نے ڈپٹی اسپیکر آف لوک سبھا اگلے دن بنا دیا. بات ختم ہو گئی. بعد میں پھر اسپیکر بھی بن گیا, بعد میں اس کو اسپیکر بنا دیا, بات ختم ہو گئی. اب اور دیکھیے, ماسٹر تارا سنگھ 3 سال کی کوشش کے بعد he succeeds in meeting the Prime Minister of India, Mr. Nehru. 3 سال مل کے 3 سال کی کوشش کے بعد, جس طرح کے جس کے اوپر روز وہ خود مطلب باہر نکل کے استقبال کرتے تھے کہ آؤ سردار جی, آؤ جی, بیٹھو جی. تو اس نے کہا کہ نہرو صاحب, پنڈت صاحب, آپ کو یہ غالباً پتہ ہی نہیں ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ہمارے ساتھ کتنی ناانصافیاں ہوئی ہیں, ہمیں کوئی پوچھتا نہیں ہے. اور یہ دیکھیں, یہ کتنے, آپ بھی کہتے تھے, وعدے کرتے تھے, گاندھی صاحب بھی کرتے تھے, باقی کرتے تھے, پوری ہندو قوم ہمارے ساتھ تھی. آپ کے کہنے کے اوپر ہم نے تلوار لہرا کے کہا تھا کہ ہم پاکستان نہیں بننے دیں گے. آپ کے کہنے کے اوپر ہم نے یہ دیکھو کیا کہتے کہ ہماری کتنی قتل و غارت ہوئی اور ہم نے کی ہے. تو آپ ان لوگوں کو سمجھائیں, یہ مطلب ہمارے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. نہرو گیو جسٹ ون رپلائی. نہرو نے وہ رپلائی دی, میں بھول گیا تھا, جو خوشونت سنگھ کے والد صاحب کو مسٹر جناح نے کہا تھا. پہلے میں وہ بتا دوں. انہوں نے کہا تھا کہ دیکھیے, آج ہم, آپ اور سکھ, ہم سکھ اور ہندو انگریز کے محکوم ہیں. کل جب پارٹیشن ہو جائے گی اور انڈیا بن جائے گا اور ہندو پاور میں آ جائیں گے, پھر دیکھنا وہ آپ کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں, آپ کی مانتے ہیں یا نہیں. ایگزیکٹلی the same Mr. Nehru said to تارا سنگھ. اس نے کہا ماسٹر صاحب حالات بدل چکے ہیں, اس کے مطابق اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر لیں. سیم ناؤ وی آر دا رولرز. اب جاؤ, آپ کی 1-2% آپ کی. اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ اس کے بعد پھر وہ جو ہوا ہے وہ تو خیر تاریخ کا حصہ ہے, اور جس طریقے سے پھر ان کو ہر جگہ پہ ہم نے دیکھا کہ سکیٹر ہو گئے. واقعتاً کہیں آسٹریلیا میں لوگ چلے گئے, کوئی یو کے میں جا کے سیٹل ہو گئے, کوئی کینیڈا میں بہت بڑی تعداد میں آ گئے, تو امریکہ میں بھی بہت بڑا ایک سیگمنٹ ہے ان کا وہاں پہ. تو پھر ان کو کہیں جگہ نہیں ملی ہے سچ, جس طرح ایک ہوتا ہے نا کہ آزادی کے ساتھ رہنے کی جو ایک کوشش تھی ان کی, وہ پوری نہیں ہو سکی. سر آپ ٹرین کے اندر بیٹھنا تھا, آپ کو کہا کہ یہ ڈبے جو ہیں ان کے اوپر بیٹھیے, ہم آپ کو بٹھاتے ہیں. آپ نے ٹھڈا مارا, ہم نے کہا نہیں بیٹھنا. وہ ٹرین آگے نکل گئی 1000-2000 میل. اب آپ کہتے ہیں کہ ہم نے اسی ٹرین میں بیٹھنا ہے. They missed opportunities themselves. قائد اعظم سے بڑی آفر تو میں جب پڑھا ہے تو میں نے اس کو 4-5 دفعہ پڑھا. میں نے کہا یار یہ جو بات کہہ رہے ہیں یہ کیا کہہ رہے ہیں. پھر میں نے ان کے کراس ریفرنس دیکھے جو میگزینز کے اندر یہ چیزوں کے اوپر تھے. میں نے کہا نا کہ 501 میگزینز کی لسٹ دی ہوئی ہے تمیمی صاحب نے. تمیمی صاحب, میں آپ کو بتاؤں ذرا, تمیمی صاحب جو ہیں مرحوم, ان کو میں بہت پرانا جانتا ہوں. جب وہ شروع میں وہاں پہ آئے تھے, نوائے وقت کے لیے بھی لکھا کرتے تھے, اور بہت زبردست قسم کے ریسرچ اسکالر تھے. مجھے تو خیر ان کے جو ان کا ایک
ہاسٹل نمبر 2 میں پنجاب یونیورسٹی میں ان کا ایک کمرہ ہوا کرتا تھا جو کہ کتابوں سے بھرا ہوا ہوتا تھا، اور وہاں پہ بھی جانے کا اتفاق ہوا، اور ان سے بڑی شفقت کا ایک ان کا تعلق تھا ہمارے ساتھ. تو وہ بڑے زبردست ریسرچ اسکالر تھے. اور کتاب آپ ذکر کر رہے ہیں، یہ کتاب بھی ان کی بڑی زبردست ہے، اور اس کو بہت سے لوگوں نے سراہا بھی ہے جو ریسرچ اسکالرز ہیں. تو بہت تھارو کتاب ہے، بہت تھارو کتاب ہے. تو اب یہ جو سارا کچھ ہوا تھا، انہوں نے اس کو بہت مس کر دیا. مطلب وہ میں نے یہ ایک چھوٹا سا پتہ نہیں میں نے کہاں پڑھا تھا، میں نے لکھا تھا کہ جو وہ جو قائد اعظم یہ جو تھا نا، ان کے ساتھ وہی ہوا ہے جو نہرو نے کہا تھا کہ رات کی بات کا مذکور ہی کیا، چھوڑیے رات گئی بات گئی. ہاں، بڑا افسوس ہوتا ہے ویسے، نہیں بہت زیادتی ہوئی ہے. اور ابھی مزید ہو رہی ہے. ابھی دیکھیں نا جس طریقے سے یہ کینیڈا میں واقعہ ہوا ہے، یہ بہت بڑا واقعہ ہے، ٹارگٹ کلنگز ہو رہی ہیں، اور ان کے ساتھ بہت زیادتی ہو رہی ہے. تو اس میں خوبی ہے، ان میں خوبی بھی ہے بہت. یہ کھلے ڈلے ہیں. انہوں نے غلطیاں کی، اب غلطیوں کو تسلیم کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ غلطی، ہم نے غلطی کر دی. ٹھیک ہے نا جی. تو دیکھیے بہرحال، لیکن انٹرنیشنل یا ریجنل پالیٹکس کے اندر میں تو سمجھتا ہوں ریجنل انٹرنیشنل کیا، اللہ تعالیٰ انسان کو، انڈیویجول، خاندان کو، ملکوں کو اپرچونٹیز دیتا ہے. کہتے ہیں کہ ٹائیڈل ویو اوپر جا رہی ہوتی ہے تو اس کے ساتھ آپ چلیں گے تو آپ جناب کنارے پر پہنچ جائیں گے. اس کے اگینسٹ چلیں گے تو آپ نقصان اٹھائیں گے، ڈوب جائیں گے یا نہیں پہنچ پائیں. جب کوئی جو تاریخی مومنٹس ہوتے ہیں، اگر آپ ان کو چینلائز نہ کر سکیں، ان کو یوٹیلائز نہ کر سکیں، تو پھر آپ صدیوں تک بھٹکتے رہتے ہیں. بالکل کرتے ہیں جس طرح انہوں نے کیا. اب ہم نے بھی ایسی بدلے میں حیران ہوتا ہوں سوچ کے، ہم نے بھی 3-4 ایسی اپرچونٹیز مس کی ہیں اپنے آپ کو، یعنی ویزا ٹھیک کرنے کے اوپر بندہ حیران رہ جاتا ہے. وہ کبھی پھر صحیح. تو یہ ان کا جو ہے نا، ان کا وہ جو ہے نا، وہ جو امرتا پریتم نے لکھا تھا، میں نے میرے زبانی زبونی تو نہیں، میں نے لکھا تھا، اس نے بالکل صحیح بات کہی تھی پارٹیشن کے اوپر جو اس نے کہا تھا. اب یہ جو پارٹیشن کا دیکھیں نا، جتنا قتل و غارت، میری تو آنکھوں کے سامنے ابھی آگ لگی ہوئی ہے. 5 سال کا بچہ تھا، لاشیں پڑی ہوئی ہیں. ہم لوگ جب بس کے اندر بیٹھ کے آئے، وی ور لکی کو کہ ہمارے خاندان میں اس زمانے میں کافی لوگ گورنمنٹ سروس میں تھے. تو دے ارینج ہمارا، اللہ کا احسان، ہم سیفلی واگا پہنچ گئے. ورنہ تو مطلب ہے اتنی قتل و غارت ہوئی تھی جس کا بندے کو تصور ہی نہیں ہے. تو یہ جو امرتا پریتم نے لکھا تھا، یہ کتنا خوبصورت ہے. اج اکھاں وارث شاہ نو کتوں قبراں وچوں بول، اج آکھاں وارث شاہ نو کتوں قبراں وچوں بول، پھر اس کتاب عشق دا کوئی نواں ورقہ پھول. ایک روئی سی تھی پنجاب دی، تو لکھ لکھ مارے وین، اج لکھاں تیاں نے روندیاں تینوں وارث شاہ نو کہن، اٹھ درد منداں دیا دردیا اج تک اپنا. یہ بہت تباہی ہوئی تھی. اٹ واز اے جینوسائیڈل ایلیمینیشن، اور بغیر وجہ کے. وہ جو ہے نا، وہ جہانگیر کے، خسرو کا بغاوت، اس کا سکھ جو تھے، وہ جو گرو تھے ان کا، ارجن دیو کا، ان کو ڈیڈ اٹ آؤٹ آف دوستی، اچھائی. میں سمجھتا ہوں جہانگیر کو بھی بندہ پوچھے، ہو بھائی اگر اس نے ڈھلا لیا ہے تو کیا ضرورت ہے، تم کیا مطلب بادشاہ ہی ہوتے ہیں نا جی. بادشاہ تو اپنے بچوں کو قتل کر دیتا ہے، وہ باپ کو قتل کر دیتا ہے، اور کرواتے رہے ہیں یہ مغلز جو تھے. ہاں، وہ تو مکھی نہیں ان کی جو ہسٹری جو ہے نا، کبھی یہ پروگرام کریں گے یہ مسلمان مغلوں کا اور آٹمنز کا، یہ کیا کیا تباہیاں ہوئی ہیں، تباہیاں انہوں نے پھیری ہیں. صحیح بات. سیکشنز کے اوپر انشاءاللہ اس پہ جاری رہے گا سلسلہ. اسلم شاہ صاحب کا بہت بہت شکریہ، اور جلدی ملاقات ہوگی کسی ایک اچھے ٹاپک پہ بھی، اور بڑے انٹرسٹنگ ٹاپک پہ. انشاءاللہ گپ شپ کا سلسلہ جاری رہے گا. تھینک یو ویری مچ. ویری سویٹ، مہربانی. وعلیکم السلام.